अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। नाज़रीन, कुछ आंतरिक खबरें हैं आपके सामने रखते हैं। सिंध से बड़ी परेशान कुन खबरें आ रही हैं। एक तो भुट्टो खानदान के खिलाफ लोगों का रिएक्शन है। आसफा भुट्टो की गाड़ी को जूतियां मारी गई, लिटरली जूतियां मारी गई। फिर कुछ और वीडियोस भी आ रही हैं जहां पर जो पंजाब से ड्राइवर्स जा रहे हैं उनकी गाड़ियों को रोका जा रहा है, लूटा जा रहा है। ये कौन लोग हैं, ये क्या कर रहे हैं और ये हो क्या रहा है, ये सारी सूरत आपके सामने रख देते हैं। फिर नाज़रीन, कुछ और खबरें, ट्रंप ने तड़ी लगाई है एक दफा, बिल्कुल खुलकर उसने तड़ी लगाई और ऐसा महसूस हो रहा है कि इंडिया डोनाल्ड ट्रंप का यानी छोटू है, यानी इंडिया ट्रंप का या अमेरिका का रामू काका बन गया है। यानी हम खुद अमेरिका से पैसे लेते रहे, हम खुद अमेरिका के करते रहे जनाब के हमें पैसे दे दें, धमड़ी दे दें, लेकिन इतना हमने नीचे लगे जितना इंडिया नीचे लग गया। जिस तरीके से ट्रंप इंडिया को डील कर रहा है, ऐसे रामू काका को फिल्मों में या ड्रामों में डील किया जाता है। यह भी आपके सामने रखते हैं। चाइना की तरफ से भी स्टेटमेंट आई है। फिर इमरान खान के हवाले से कुछ एक बातचीत की जा रही है कि एक और अमेरिकन वफ्द पाकिस्तान में आ गया, ये भी आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहले इस्लामाबाद में खौफनाक किस्म की यालाबारी हुई। इतना इतना एक एक कोला पड़ा पटकार निकले। मैं खुद महन सड़क पर फंस गया था और पहली दफा मुझे वो डर और खौफ नजर आया है, वो महसूस हुआ। यकीन माने कि शीशे पर दल दल की आवाजें लगातार लग रही थी गोली। और ये दूसरी दफा है या तीसरी चौथी दफा है, ये महीने डेढ़ महीने के अंदर हो रहा है। एक तो क्लाइमेट चेंज है, दूसरा हमारी करतूतें यानी इंसानों वाली है नहीं। हम झूठ बोलते हैं, बड़े बड़े झूठ छोड़ते हैं, बड़ी बड़ी लंबी लंबी कई कई घंटे बैठकर झूठ मारते रहते हैं, फ्रॉड करते हैं, जुल्म करते हैं, ज्यादतियां करते हैं लोगों से। अल्लाह भी नाराज है, लिहाजा सब इज्तिमाई तौर पर माफी मांगे अल्लाह से। शायद को अल्लाह हमारे हालात तरस खाकर ठीक कर दे। लेकिन ये बड़ी खौफनाक सूरत हाल है। यानी कल तक गर्मी की जो शिद्दत थी, लोगों के कलेजे फट रहे थे, और आज इतनी खौफनाक यालाबारी, इतनी खौफनाक यालाबारी कि एक दफा फिर लोगों की गाड़ियां सब डैमेज हो गई। अभी तक इतलात नहीं है, लेकिन यकीनी तौर पर अगर कोई बाहर रहा होगा तो बचा नहीं होगा। यानी वो इतना बड़ा बड़ा पत्थर इतना ओला था, वो आपको फाड़ दे या बिल्कुल आपकी तबाही निकाल दे। नाज़रीन, एक और खबर है, और ये पाकिस्तान के प्रोमिनेंट अंग्रेजी अखबार डॉन न्यूज की फ्रंट पेज की पहली खबर आज। अगर आप गूगल पर भी जाएंगे और जाकर ऑनलाइन भी डॉन न्यूज का फ्रंट पेज देखेंगे तो उसमें यह बताया जा रहा है कि जनाब अभी बजट अगले महीने की 10 तारीख को आएगा। यानी पाकिस्तान का जो बजट है वो अगले महीने की 10 तारीख को आएगा। लेकिन IMF अभी से बजट बना रहा है। इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड, बैनुल अक़वामी इदारा, न्यू लिबरल इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट या फिर एक न्यू कोलोनियलिज्म, एक नए तरीके से ममालिक को कंट्रोल करने वाला इदारा IMF बाकायदा से पाकिस्तान में बैठकर बजट बना रहा है। यानी फाइनेंस मिनिस्ट्री को अंदर से IMF ने कुंडी लगाई हुई है, कुंडी लगाकर अंदर बढ़ा हुआ IMF। यानी जहां पर हमारा खजाना है, तिजोरियां है, माल है, धमड़ी है, पैसा है, उस पैसे को अंदर से IMF ने कुंडी लगाई हुई है। लिहाजा ये जो बजट है ये मुझे और आपको क्या देगा उसका अंदाजा इसी से हो जाता है कि जनाब अंदर से कुंडी लगी हुई है और IMF सारे पैसे लेकर अंदर बढ़ा हुआ है, अंदर घुसा हुआ है, वो बजट बना रहा है। हमारा बजट IMF डिसाइड कर रहा है, IMF बना रहा है। सो दिस इज हाउ हमें जनाब ये जो बजट है ये मिलेगा, तो आप खुद ही अंदाजा लगा लें। नाज़रीन, अब जो खबर है ये खबर बड़ी परेशान कुन खबर है, और ये सिंध से आ रही है जहां पर एक सख्त रिएक्शन है अवाम का, और बहुत ही सख्त रिएक्शन है। और सिंध के अंदर एक उबाल तब से पैदा हुआ जो जब कैनाल वाला मामला था, जब दरियाई सिंध से 6 कैनाल निकालकर चोलिस्तान को सैराब करना था और ग्रीन इनिशिएटिव था। तो वो ग्रीन इनिशिएटिव तक तो पता नहीं, बाद में जब जंग हुई और ये बैठकर इन्होंने हल करवा दिया कि ना फिलहाल हम इस मामले को बैक बर्नर पर डाल देते हैं, फिलहाल इसे डिस्कस नहीं करेंगे। लेकिन जो लोगों का रिएक्शन था, अवामी रद्द-ए-अमल है सिंध की गवर्नमेंट के पीछे या जरदारियों के पीछे, भुट्टो के पीछे, ये गैर मामूली रिएक्शन है। और वहां पर लोग खड़े हो रहे हैं, आवाज उठा रहे हैं, एक सियासी बगावत कर रहे हैं। और ये लंबा टाइम है, यानी दहाइयां हो गई हैं सिंधियों को इन्होंने यरमाल बनाया हुआ है। दहाइयां हो गई हैं कि इस खानदान को मुकम्मल वडेरू के हवाले इस खानदान को नहीं बल्कि ये खानदान खुद और इनके वडेरे वहां पर मिलकर लोगों के ऊपर काबिज है, लोगों की सोचों के ऊपर, लोगों की जातियात के ऊपर। आपने कभी, यानी आपको और मुझे कोई पता नहीं सिंध के अंदर क्या डेवलपमेंट है, हमें कोई पता नहीं है। यकीन माने बहुत सारी वीडियोस आती है, लोगों के पास साफ पीने के लिए पानी नहीं है। वडेरू ने पूरे बड़े बड़े गांव अपने नीचे रखे हुए हैं और वो उनसे काम करवाते हैं सुबह से लेकर शाम तक। जब दिल किया, जब वीडियोस आती हैं या बहुत सारी चीजें जब बाद में मंजर आम पर आई तो पता चला कैसी वडेरे ने किसी की बेटी को गिरफ्तार किया हुआ है, प्राइवेट जेलें इन्होंने बनाई हुई है, प्राइवेट सेल्स इन्होंने बनाए हुए हैं, मारते हैं लोगों को, पटकार मारते हैं, तबाही निकालते हैं, और फिर जाने को पूछने वाला नहीं है। यानी पूरे के सूबे को भुट्टो खानदान और जरदारी खानदान के हवाले किया हुआ है। इमरान खान वाहिद लीडर है जिसने सिंध के अंदर भी पानी को सहम रहने नहीं दिया, सिंध के अंदर भी पानी को हिलाया है। अगर फ्री एंड फेयर इंतखाबात हो जाए, इलेक्शन हो जाए, तो यकीन माने अंदरूने सिंध भी इमरान खान इन्हें निगल जाएगा। इमरान खान इन्हें वो सेका लगाएगा, उस तरीके से उधेड़ेगा कि ये सारी जिंदगी सिर्फ एक सीट के लिए भी चीखेंगे, इन्हें समझ नहीं आएगी। लेकिन बदकिस्मती है कि फ्री इंतखाबात होने नहीं देते। फैसला शायद पहले कर लिया जाता कि सिंध उसका, कश्मीर उसका, GB उसका, बलूचिस्तान उसका और पंजाब उसका, ये फैसला कर दिया जाता है। ये बड़ी एक सैड रियलिटी। मैं कुछ एक वीडियोस आपको दिखाना चाह रहा हूं, ये देखें।
اب یہ مجھے نہیں پتا کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں، میں آواز کم کر دیتا ہوں، لیکن یہ لوگ وہاں پر موجود ہیں اور باقاعدہ سے خبریں آ رہی ہیں کہ یہ دیکھیں یہ سرکاری ملازمین کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، تو ایک بڑی خوفناک قسم کی صورتحال ہے، گاڑیوں کو روکا جا رہا ہے، سندھ پولیس کی گاڑیاں ہیں، اور پھر ہیوی پروٹوکول ہے، بتایا جا رہا ہے آصفہ بھٹو کی گاڑی بھی گزر رہی ہے اور وہاں پر روک کر لوگوں نے باقاعدہ سے انہیں جوتے مارے ہیں، گندے ٹماٹر ڈنڈے مارے ہیں، سوٹے مارے ہیں۔ اب یہ عام بندہ ہے، سندھ کا عام ہاری ہے جو کہ کھڑا ہے، اور جو کھڑے ہو کر اس طرح سے مار رہے ہیں اور بدتمیزی کر رہے ہیں، شدید رہے، دیکھیں یہ ایک حد ہوتی ہے، ایک لمٹ ہوتی ہے اور اس کے بعد ایک ریئیکشن آتا ہے۔ لیکن جو پریشان کن چیز ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ سندھ میں پنجاب سے جانے والے کنٹینرز اور مال بردار گاڑیوں سے مال لوٹ کر گاڑیوں کو آگ لگائی جا رہی ہے۔ سندھ پولیس فوراً ان کے خلاف ایکشن لے۔ آخر پنجاب کو یہ مختلف اکاؤنٹ، پنجاب، سندھ، بلوچستان، یہ باقاعدہ سے خبر پختونخوا یہ ایک آگ لگائی جا رہی ہے۔ اب یہ ویڈیوز بھی بڑی پریشان کن ہیں اور یہ ان کی تصدیق نہیں ہو سکی، لیکن یہ سوشل میڈیا پر سرفیس کر رہی ہیں کہ جہاں پر یہ گاڑیوں کو باقاعدہ سے روکا ہوا ہے لوگوں نے اور ان کے اندر سے مال نکالے جا رہے ہیں، تو یہ بھی ممکن ہے کہ شاید گاڑی کو آگ لگ گئی ہو اور فوری سامان نکالا جا رہا ہو، چونکہ آٹا گاڑی کے اندر لدا ہوا ہے اور گاڑی کو آگ لگی ہوئی ہے، ویسے ہی ٹیکنیکل فالٹ بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن بہرحال اس طرح کی ویڈیوز بہت ساری آ رہی ہیں، تو چیزیں سندھ کے اندر، انٹرنل سندھ میں وہاں پر چیزیں ٹھیک نہیں ہیں، وہاں پر ایک عوامی بے چینی ہے جو کہ بڑی میسیولی نظر آ رہی ہے اور لوگ وہاں پر سخت ترین ریئیکٹ کر رہے ہیں اور کھڑے ہیں اور وہاں پر جناب بات چیت کر رہے ہیں۔ ناظرین، اب جو عمران خان صاحب کے حوالے سے خبریں ہیں، یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک امریکی وفد ہے، وہ پاکستان کے اندر آیا ہوا ہے اور وہ باقاعدہ سے انگیج کر رہا ہے بہت ساری چیزوں کو، اور وہ جو امریکن وفد ہے یا اوورسیز پاکستانیز ہیں، اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان میں ایک برج بن کر معاملات کو سارٹ آؤٹ کروانا چاہ رہے ہیں۔ یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ جناب اسٹیبلشمنٹ نے 2-3 شرائط بھی بتا دی ہیں اور یہ آگے لے کر جائیں گے اور آگے جا کر باقاعدہ سے بتایا جائے گا۔ اسد علی طور صاحب نے بھی اس کے اوپر خبر کیا اور جیو نیوز بھی اس کے بارے میں چلا رہا ہے کہ کوئی امریکی وفد یہاں پر موجود ہے۔ انکنفرمڈ خبر ہے، لیکن ظاہر ہے بہت سارے جو جاننے والے حلقے ہیں یا جو اوتھینٹک حلقے ہیں وہ اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ ایک امریکن وفد موجود ہے اور وہ اس وقت ان سارے معاملات کو ڈیل کر رہا ہے، نیگوشیٹ کر رہا ہے، چیزوں کو ایک صحیح رخ کی طرف لے جانے کی کوشش کر رہا ہے، اور یہ نیڈ آف دا ٹائم بھی ہے۔ پاکستان کے اندر جو حالات بنے ہوئے ہیں، جو معاشی حالات ہیں، جو باقی صورتحال بنی ہوئی ہے، ایسے ٹائم میں آپ کو مودی نہیں چاہیے، آپ کو ایک لیڈر چاہیے، آپ کو پولیٹیکل فیس چاہیے۔ بلوچستان کے اندر جو حالات ہیں، سندھ میں جو صورتحال بنی ہوئی ہے، پنجاب کے اندر جو ریئیکشن ہے عوام کا، اوپر سے مودی جو بار بار حملے کر رہا ہے اور جو مودی خاموش ہے، یو نیڈ اے پولیٹیکل لیڈرشپ۔ آپ کو ایک پولیٹیکل سولوشن چاہیے، آپ کو ایک حل چاہیے کہ اس حل میں سے آپ راستہ نکالیں اور چیزوں کو آگے لے کر جائیں۔ یہ حل نکالنا بہت زیادہ ضروری ہے، اگر یہ حل نہیں نکلتا تو یہ ملک مزید ٹرموئل کی طرف جائے گا، مزید خوفناک صورتحال بنتی جائے گی۔ ناظرین، ایک خبر آئی ہے اور یہ جعلی خبر انڈینز نے چلائی ہے۔ خبر یہ ہے کہ جناب ایئر وائس مارشل اورنگزیب احمد کی برطرفی کی بے بنیاد خبروں والا ایک جعلی نوٹیفیکیشن جاری ہوا۔ تو اورنگزیب صاحب پاکستانی ایئر فورس کے موسٹ ہینڈسم گائے، گریسفل، بڑا گڈ لکنگ جینٹل مین، اس کے بعد پاکستان کے اندر جو سبھی لڑکیوں نے اسے بڑا پسند کیا ہے اور بہت زیادہ انہیں سراہا ہے اور بڑی اچھی انہوں نے پریزنٹیشن دی۔ دیکھیں، پہلی دفعہ ہم نے تھا کہ ایئر فورس کو ہم نے سنا ہے، ہم نے ایئر فورس کو پرسنلی جانا ہے، چونکہ جو بری فوج ہے، آرمی ہے، اسے تو ہم دیکھتے رہتے ہیں، ان سے بات چیت بھی ہوتی رہتی ہے، لیکن پہلی دفعہ تھا کہ ایئر فورس کے لوگ سامنے آئے، ایئر وائس مارشلز آئے، ایئر مارشلز آئے، ہم نے خود ان کے انٹرویوز کیے، کوموڈوز آئے، ہمیں پتہ چلا کہ کتنے ہائیلی کوالیفائڈ، ہائیلی سکلڈ، ایک سوفیسٹیکیٹڈ، پڑھے لکھے جینٹل مینز ہیں، یہ کیا زبردست ہماری یہ فورس ہے، قابل فخر ہماری فورس ہے۔ پھر جب پاکستان میں یہ اورنگزیب صاحب کو سامنے لے کر آئے، انہوں نے پریزنٹیشن دی، انہوں نے بتایا کہ ہم نے رفائل مار گرائے ہیں، ہم نے رفائل کی دھجیاں اڑا دی ہیں، تو ایک بین الاقوامی امیج بنا، ایک بین الاقوامی اوپینین پاکستان کے حوالے سے بنا۔ دوسری طرف جو انڈین بھارتی جی تھے، بھارتی جی ابھی تک سوالوں کے جواب نہیں دے سکے کہ رافائل گرا یا رافائل نہیں گرا۔ انڈین جو جے شنکر ہے ناظرین، وہ ہاں کر رہا ہے دنیا کے سامنے اور اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا کہوں، لیکن جو کچھ ایک ویڈیوز آ رہی ہیں انڈیا کے اندر سے، مزید فوجیوں کی جانیں گئی ہیں اور مزید فوجی انڈیا کے اندر باقاعدہ سے ہلاک ہوئے ہیں۔ اب یہ خبر سن لیں، اور یہ بڑی خوفناک پکچر بھی آ رہی ہے جو کہ پینٹ ہو رہی ہے، یہ سن لیں، یہ دہلی کے اندر سے ہو رہا ہے کہ ایک انڈین آفیسر فورس کا جوان کنال کمار اپنے شادی کے محض 13 دنوں بعد ہی دیش کی رکشا کرتے ہوئے شہید ہو گئے۔ کل جوان یہ کہہ رہے کہ نا کنال کمار ہے، یہ کوئی انڈیا کے اندر فوجی تھا اور اس کی جان گئی ہے۔ دا انڈین ایئر فورس آفیسر ریسنٹلی میرڈ واز کلڈ ڈیورنگ پاکستان's counter strike. Indian journals are hiding the truth, claiming he was returning from the Operation Sindoor and died after slipping while exiting the train. This is just absurd. تو انڈیا کے بہت سارے جو معذرت کے ساتھ فوجی ہیں، ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ جب یہ ٹرین سے اتر رہے تھے، یہ پھسل گئے اور پھسلنے کے بعد انہیں چوٹیں آئی ہیں اور ان کی لاشیں اسپتالوں سے نکل رہی ہیں۔
تو یہ ایک بڑی حیران کن خبر ہے، لیکن بلکہ جو ذرائع بہت سارے کہہ رہے ہیں کہ یہ وہ فوجی ہیں انڈین جو مارے گئے ہیں، جنہیں لگا ہے، جنہیں تگڑے پٹکار لگے، اور یہ مودی کی ایک حوانیت تھی جس نے دونوں طرف کے جوانوں کو مروایا ہے، شہید کروایا ہے، عام لوگوں کو، سیولینز کو ٹارگٹ کروایا ہے۔ بارڈر کے اوپر اس طرف کا فوجی کھڑا ہو یا اس طرف کا فوجی کھڑا ہو، یہ کسی ماں کے بچے ہیں، اور یہ اپنے ممالک کے ساتھ، اپنی ریاستوں کے ساتھ وفادار لوگ ہیں، یہ بہادر لوگ ہیں، ادھر کے ہوں یا ادھر کے ہوں۔ ایک فوجی اپنے ملک کے لیے جو بارڈر پر کھڑا ہے تو بہادر ہے، اسے قدر کی نگاہ سے دیکھیں۔ لیکن مودی جیسا جو حرام خور ہے، ہندوتو نظریے سے متاثر ہے، اس جیسے جو پیچھے بیٹھ کر صرف ڈوریں ہلاتے ہیں، فیصلے کرتے ہیں، اس جیسے جو سیاست چمکانے کے لیے اس طرح کی جنگوں کے اندر اترتے ہیں، وہ اسی طرح جس طرح اس کی 11 دن پہلے شادی ہوئی تھی، 11 دن پہلے شادی ہوئی تھی، لیکن یہ انڈیا کے اندر مارا گیا ہے۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔